أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے مارننگ کے سوٹ کی منیمم دو سوٹ مل جائیں گے دیکھیں کچھ عرصے سے ہم یہی سوچ رہے تھے کہ کوئی ایسا والیوم لانچ کریں جیسے مینز ویئر میں ہم نے کیا تھا جس میں یہ ہوا تھا کہ ہم نے ایک ایک سوٹ بھی دیا تھا اس میں بھی تقریباً 10 ڈیزائن ہوں گے لیکن ریکویسٹ ہے ایک ایک سوٹ نہ منیمم دو سوٹ آپ کر لیں کوئی بھی کر لیں اور ایک عرض یہ ہے اس میں ویڈیو کے شروع میں بتاتے چلیں تاکہ کچھ دوست ہوتے ہیں وہ ساری ویڈیو نہیں بھی دیکھتے جیسا کہ آپ یہ دونوں دیکھیں ڈیزائن نمبر 8 اور ڈیزائن نمبر 5 فیبرک آلموسٹ سیم ہے سوری کلر بھی لیکن ڈیزائن چینج ہے اگر ہمارے پاس یہ ختم ہو گیا تو ہم یہ والا بھی لوا دیں گے یا یہ والا ختم ہو گیا تو یہ بھی لوا دیں اگین عرض کرتا چلو صرف اتنا کمپلسیٹ کر لیجیے گا خدا نخواستہ بالفرض یہ ختم ہوتا ہے آپ نے ڈیزائن نمبر 5 کا آرڈر کیا ہوا ہے تو آپ کا ڈیزائن نمبر 8 آ سکتا ہے یا 8 ختم ہوا ہے تو 5 آ سکتا ہے اور یہ والی پہلی ویڈیو ہوگی جس میں یہ ہوگا کہ شاپ پر ہم نے ذرا سستا سیل کیا تھا آن لائن کچھ مہنگا سیل کریں گے اس کی وجہ کیا ہے دیکھیں یہ بائی مسٹیک ہوا تھا ہم نے یہ والا سوٹ شاپ پر 2000 روپے میں سیل کیا ہے تو اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے اس سے کچھ ایکسپینسو بن رہا ہے مطلب ہماری کاسٹ اس سے کچھ زیادہ ہے یا آلموسٹ اتنی سمجھ سکتے ہیں لیکن ہے اس سے زیادہ کیونکہ اس ٹائم ہم نے کیلکولیشن نہیں کی تھی مطلب اس کی کاسٹ وغیرہ اللہ کا شکر ہے یہاں پر لوگوں نے لائک کی تھی کوالٹی تو یہ سیل ہوتا گیا ہے اب اس کو آپ دیکھیں گے قریب سے بھی اگر ذیشان بھائی دکھائیں تو انتہائی نفاست سے کام ہے سٹیچلس کے دیکھ لیں گے سیکوینس ہے ود تھریڈ ورک ہے دامن آپ دیکھ لیں فیبرک کا بتاتا چلوں فیبرک کی کوالٹی آلموسٹ 80-80, 52-52 ہے اچھی کوالٹی ہے انشاءاللہ پسند آئے گا جف ہے ٹروزر دیکھیں گے تو یہ ٹروزر بھی امبرائڈڈ ہوں گے کوالٹی نو ڈاؤٹ کوالٹی وائز ڈیزائن تو میں بھی آپ کو پسند آئے یا نہ آئے وہ علیحدہ بات ہے لیکن فیبرک کی کوالٹی آؤٹ کلاس ہے قریب سے پھر دکھاتا چلوں اس کی سٹیچنگ اس کی نفاست یہ جی ٹروزر کا آ جائے گا پیچ پیچ تو نہیں ہے مطلب ٹروزر ہی اسی انداز سے بن جائے گا یہ والا اگین بتاتا چلوں یہ پیس 2.5 میٹر کا ٹروزر کا ہے یہ جو پونچوں پہ آ جاتی ہے ڈیزائننگ وہ آ جائے گی کافی گف ہے اس کو اگر اور قریب سے بھی ذیشان بھائی دکھائیں تو اس کے اسٹیچ آپ خود دیکھ لیں اس کی نفاست دیکھیں انشاءاللہ کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں ہے اور آپ کو پسند آئے گی اس کے سلیوز دکھا دیں سلیوز کی میجرمنٹ بھی کچھ زیادہ ہی ہے یہ بھی اس کے سلیوز آ جائیں گے اور یہ میں نے ہاف دکھایا مطلب یہ فل تو اس انداز سے آ جائے گا اور ایک عرض یہ ہے پریشان نہ ہوئیے گا جی یہ تھریڈ کس لیز کے ہیں یہ جب امبرائڈڈ مشینوں پہ ہوتا ہے نا اس ٹائم کے ہوتے ہیں بالکل آپ کو صاف پیس ہی آئیں گے یہ ہوں گے بھی تو یہ اتر جاتے ہیں جیسا کہ یہ لگا ہوا تھا جیسا کہ یہ لگا ہوا ہے یہ اتار دی ہے تو اس یہ اس کے لیے سلیوز آ جائیں گے سلیوز کے بھی اگر آپ اگین سے نفاست دیکھیں کام کی تھریڈ کی آپ کو پسند آئے گی یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی مطلب آپ دیکھا جائے شرٹ کی فرنٹ وہ بھی امبرائڈڈ ہے سلیوز بازو وہ بھی امبرائڈڈ ہے بیک سائڈ دیکھیں گے وہ بھی امبرائڈڈ ہی آ جائے گا اگین عرض کرتا چلو یہ تھریڈ ہے یہ اتر جائیں گے ہم نے کبھی ایسا نہیں کیا اسپیشل پہلے سوٹ نکالتے ہیں اس کو صاف کریں یا اچھے اچھے نکال کے اس کی ویڈیو بنائیں نہیں ایسے ہی پکڑتے ہیں بنا دیتے ہیں اللہ کے سپرد تو اس لیے پریشان نہ ہوئے آپ بھی یہ اسی انداز سے دوپٹے ہم نے کچھ کے ساتھ سب کے ساتھ تو نہیں ہوں گے یہ جس طرح موٹیو بنے ہوئے یہ پرنٹڈ ہے اس کے بعد یہ امبرائڈڈ کروایا گیا ہے بہترین ہے کنٹراسٹ ہے کوالٹی بھی پسند آئے گی اور بیمبر کا دوپٹہ ہے سونی دھرتی کا بھی نہیں ہے اور نہ ہی یہ شفون جو لوکل ہوتی ہے اس کا نہیں لوکل سے مراد انڈین شفون نہیں یہ جو بیمبر ہوتی ہے جو سر پہ ٹک جاتی ہے اسی کے ہی ساتھ دوپٹے ہیں پرائس میں ویڈیو کے شروع میں بتاتا چلوں اس کی ہوگی 2100 دیکھیں اگین عرض ہے یہ پہلا والیوم تھا جو ہم نے ادھر شاپ پر دیا 2000 روپے میں لیکن ابھی بھی یہ صرف ویڈیو بنانے سے پہلے ہی جب اس کی کیلکولیشن نکالی ہے تو پرائس میں فرق تھا تو اس لیے صرف ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے یہ کارپوریٹ ضرور کیجیے گا اور یہ فرسٹ ٹائم ہی ہوا ہے کہ یہ 2100 روپے میں ملے گا آپ کو صرف دو سوٹ کوئی بھی لے لیں اس کے بھی جسٹ شرٹ دکھا دیتا ہوں
बाकी अगर ट्राउजर देखेंगे उसी अंदाज से मोटी बाज लाएंगे जिस तरह पहले वाला दिखाया है। और ये सॉरी शर्ट की फ्रंट साइड है, सिर्फ फ्रंट साइड चेंज होगी, बाकी ऑलमोस्ट वैसे ही है। सबके साथ सीक्वेंस वर्क, थ्रेड वर्क, अगर इसको आप क्लोज से भी देखें तो ये नफासत, ये सीक्वेंस वर्क की भी बिल्कुल प्रॉपर अंदाज से हुआ हुआ है, बेहतरीन बना, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। दुपट्टा इसका भी उसी अंदाज से आ जाएगा, इसमें ये एम्ब्रॉयडर्ड के मोटिव आ जाएंगे। जस्ट दिखाने का मकसद ये, इन दोनों में से कोई भी एक आ सकता है आपको। ये वाला है कि डिजाइन नंबर 10, तस्वीरें आपको इंशाल्लाह इंस्टाग्राम पर भी मिल जाएंगी और वेबसाइट पर भी होंगी। आपने सेम उसी अंदाज से ही ऑर्डर प्लेस करवाने हैं जैसे अपने मेंस वेयर के करवाए थे, कि आपने डिजाइन नंबर लिख देना है अपने ऑर्डर में। डिजाइन नंबर बिल्फर्ज हैडली 8, उसके 2 सूट दे देंगे, एट नोट में लिख दें, 8 सूट डिजाइन नंबर 5 का दे दें, तो हम इंशाल्लाह उसी अंदाज से देंगे। ये जी इसका फ्रंट आ जाएगा। अगेन अस करता चलूँ, ये थ्रेड में भी वीडियो भी इस वजह से इतनी बेहतर ना फील हो रही हो आपको, लेकिन ये उतर जाएंगे जैसे ये सारे हाथ से ही उतर गए हैं। नफासत, स्टिचिंग बहुत बारीकी से है, और ये जो स्टैंडर्ड होता है ब्रांड्स का, फेमस ब्रांड्स का, वही करवाया गया है। दामन भी इसका देखेंगे, दामन पर भी बेहतरीन अंदाज से है, क्लोज और जितना भी क्लोज देखें इंशाल्लाह आपको नफासत नजर आएगी। ये जी इसके स्लीव्स आ जाएंगे। अगेन अर्ज कर दूं, इसमें भी अगर आप देखेंगे शर्ट का फ्रंट वो भी एम्ब्रॉयडर्ड, ट्राउजर है वो भी एम्ब्रॉयडर्ड, शर्ट की ये बैक साइड है ये भी एम्ब्रॉयडर्ड, स्लीव्स है वो भी एम्ब्रॉयडर्ड, दुपट्टा वो भी एम्ब्रॉयडर्ड, मतलब मेरे ख्याल से 5 पीस तो हो गए हैं, तो 5 के 5 ही एम्ब्रॉयडर्ड है। प्राइस सिर्फ 2100, और वो भी 2 सूट भी कोई भी ले सकते हैं आप। क्वालिटी इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी, डिजाइनिंग का नहीं कह सकता, वो तो हर बंदे की अपनी च्वाइस है, लेकिन उम्मीद है पसंद आ जाएगी वो भी। ये जी इसका दुपट्टा आ जाएगा, इस पर भी आप देखेंगे दुपट्टा प्रिंटेड भी है, ये जो मोटिव बने हुए हैं, और ये वाले एम्ब्रॉयडर्ड है। तो मैं अगेन अस करता चलूँ, मे भी जैसे मैंने अभी तो ये सिंपल लगाया ना, इसमें कोई वो कास्ट नहीं डाली क्योंकि जो डैमेज है उनकी कास्ट भी ऐड कर दें, नहीं मे भी अगर वो भी ऐड की जाए तो ऑलमोस्ट 2100 में ही बने, लेकिन ये 2100 में ही देंगे, जिनको पहले 2000 में जा चुका है वो अल्लाह के सुपुर्द। हमने ऑनलाइन तो नहीं मेरे ख्याल से भिजवाया, शायद किसी ने मंगवाया हो, लेकिन मेरे ख्याल से यहाँ पर जो दुकानदार आए थे उन्होंने, सॉरी जो यहाँ पर कस्टमर आते हैं उन्होंने ही 2000 में लिए थे। इसका डिज़ाइन नंबर 11 है, इसको और इसको देखेंगे डिज़ाइन ऑलमोस्ट सेम है, कलर सिर्फ चेंज है। क्वालिटी अगेन अर्ज करता चलूँ, फैब्रिक की ऑलमोस्ट 80-80, 52-52 है, अच्छी क्वालिटी में कंसिडर होता है, कुछ रफ होता है 80-80, इसलिए नहीं करवाया चारों साइडों से, वो ब्रीक हो जाता, और ये वैसे भी प्लेन बेस है तो वो सी थ्रू बन जानी थी। इसको भी देखेंगे, सिर्फ शर्ट का फ्रंट दिखा देंगे, बाकी तो ऑलमोस्ट वैसे ही है, या ये जैसा कि बैक साइड है इसकी। बाजुओं पर भी अगर आप देखेंगे, देखें आप ये वाला तकरीबन 12 इंच तो मस्ट है, तो इसी का ही एम्ब्रॉयडर्ड ये आ जाएगा। इंशाल्लाह क्वालिटी पसंद आएगी, काम काफ़ी ज़्यादा है, ट्राउज़र इसका ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, सीक्वेंस वर्क है, बोरिंग है, थ्रेड वर्क है, और 2.5 मीटर का ही ट्राउज़र होगा। वीडियो काफ़ी लेंथी हो रही है आपको, जैसा कि ये दोनों के भी देखेंगे सेम डिज़ाइन है। एक दिखा देते हैं, अब इस पर 9 नंबर लिखा हुआ है, इसके ऊपर 1 नंबर लिखा हुआ है, इन दोनों में से इंशाल्लाह एक आपको आ जाएगा अगर एक ख़त्म हो गया, वरना फर्स्ट प्रेफरेंस वही है, जो डिज़ाइन नंबर आप बोलेंगे इंशाल्लाह वही भिजवाएंगे। अगेन अस करता चलूँ, एक सूट की प्राइस सिर्फ 2100 होगी, 2 सूट कोई भी आप 2 सूट ले सकते हैं, तो वो बन जाएंगे 4200 रुपये के, ऑल ओवर पाकिस्तान 200 ही कोरियर चार्जेस आ जाएंगे, तो ये एक सेट बन जाएगा 4300 रुपये में, जिसमें कोई भी 2 सूट होंगे। ये इसकी फ्रंट साइड आ जाएगी, इसको भी अगर आप देखेंगे थ्रेड वर्क, अच्छा अगेन अस करता चलूँ, ये सिर्फ थ्रेड है, ये उतर लाइन के वैसे लगे हुए हैं, इसको अगर आप देखेंगे इसकी नफासत, इसकी रफनेस, इंशाल्लाह आपको क्वालिटी पसंद आएगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, पहले भी ऐसे ही होता है कि आपको क्वालिटी तो पसंद आती है अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी क्वालिटी वाइज नो डाउट बेहतरीन है, जैसा कि बिन्नसार आपको पहले दे रही है।
ٹروزر بھی ان کے دیکھیں گے، سب کے سب ٹروزر اسی انداز سے آئیں گے، سیکونس ورک ہے، بورنگ ہے، تھریڈ ورک ہے، بورنگ جب کرواتے ہیں نا ملٹی ہیڈ پہ، یہ اس کو بورنگ بولتے ہیں جو سوراخ ہیں، تو یہ کچھ اور ایکسپینسو ہو جاتا ہے، اس پہ سٹیچز زیادہ یوز ہوتے ہیں۔ اگین عرض کرتا چلوں، ایک سوٹ کی پرائس صرف 2800 ہوگی۔ یہ اس کے سلیوس آ جائیں گے، اس کو بھی اگر آپ دیکھیں گے اس میں بھی بورنگ کا ٹچ بھی دیا گیا ہے، مطلب یہ آ جائے گا یہاں پر، مطلب یہ کف پہ آ جائیں گے جس طرح یہاں پہ کف بنتے ہیں، یہ بورنگ سٹائل وہاں پہ آ جائے گا۔ اس کے اوپر بھی دیکھیں گے تھریڈ ہے، سٹیچ لسٹ ہے، سیکوینس ورک ہے، انشاءاللہ کوالٹی بہترین ہے۔ میں نے پہلے عرض کی ہے یہ تقریباً 2000 کے اراؤنڈ اباؤٹ، اسے کچھ زیادہ ہی کہہ سکتے ہیں، ہمیں کاسٹ پری تھی 2100 روپے میں ہی ہم دیں گے، کچھ کو یہاں پر 2000 روپے میں دیا تھا لیکن اللہ کے سپرد اب تو دے دیا ہے۔ یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی، دوپٹہ اس کا بھی دیکھیں گے آپ تو یہ پرنٹڈ بھی ہے، بیمبر دوپٹہ سب کا بیمبر ہو گیا، لوکل جو شفون، لوکل سے مراد انڈین شفون جس کو بولتے ہیں، وہ یہ ہوتی کہ وہ سر پہ ٹکتی نہیں ہے، یہ والی ساری سر پہ ٹکے گی۔ اس کا بارڈر کچھ بریک ہے لیکن یہ درمیان میں سارے موٹیو ہیں، یہ پرنٹڈ موٹیو آ جائیں گے، یہ بھی اتریں گے نہیں انشاءاللہ، میں بھی کسی کے مائنڈ میں یہ بات ہے کہ یہ بیمبر ہے اتر نہ جائے، سوری میں بھی کسی کے مائنڈ میں یہ بھی ہے یہ گولڈن پرنٹ اتر جائے گا، لیکن نہیں انشاءاللہ یہ اترے گا نہیں۔ ایک سوٹ کی پرائس صرف اور صرف 2800 ہوگی، منیمم کوئی بھی دو سوٹ آپ کو مل جائیں گے۔ اس کا ڈیزائن اور جو پہلے دکھایا تھا ڈیزائن دونوں کے سیم ہے، یہ ڈیزائن نمبر ایک آ جائے گا۔ آپ نے جب اپنا آرڈر پلیس کروانا ہے تو لکھ دیجئے گا ڈیزائن نمبر ایک یا دو، تین، دو نمبر نہیں ہے اس میں غالباً، ایک نمبر سے لے کے 11 نمبر تک ہوں گے ڈیزائن نمبر، دو کیوں نہیں ہے، اس میں کچھ خرابی آئی تھی اس لیے وہ سائڈ پہ کر دی ہے، یہ والا ڈیزائن نمبر ایک شو ہو جائے گا۔ آپ نے اسی طرح جیسے آپ نے نور جول سلور میں یا ابن العربی جب ہم نے سنگل سوٹ کی آفر لگائی تھی، ابھی بھی ویسے وہ اویلیبل ہے، تو آپ نے اسی میں ہی لکھ دینا جی کہ ڈیزائن نمبر جتنے بھی کرنے ہیں ایڈ ٹو نوٹ میں لکھ دیں یا اپنے ایڈریس کے ساتھ لکھ دیں، تو انشاءاللہ ہم بھی دلوا دیں گے، لیکن ریکویسٹ ہے منیمم دو سوٹ ہی ملیں گے۔ یہ جس کے سلیوس آ جائیں گے، دوپٹے سب کے ساتھ اسی انداز سے ہوں گے، مطلب پانچ پیس اگر سوٹ ہے نا، یہ فائیو پیسز سوٹ کے ہیں، ایک سوٹ کے وہ فائیو کے فائیو ہی امبرائڈڈ ہوں گے، دوپٹہ امبرائڈڈ، شرٹ فرنٹ امبرائڈڈ، شرٹ بیک امبرائڈڈ، ٹروزر اس پہ بھی کام ہے، شرٹ کی بیک پہ بھی کام ہے، بازوؤں پر بھی کام ہے، کام سے مراد امبرائڈری کی ہوئی ہے۔ یہ جس کا دوپٹہ آ جائے گا، ایک ڈیزائن یہ دکھا دیں گے، ویڈیو کافی لینتھی ہو رہی ہے، باقی ڈیزائن جو بھی ہوں گے آپ دیکھ سکتے ہیں ویب سائٹ پر بھی، ان کی تصویریں ڈاؤن لوڈ کرنی ہو انشاءاللہ انسٹاگرام پر بھی دے دیں گے، ویب سائٹ سے بھی میرے خیال سے ڈاؤن لوڈ ہو جاتی ہیں، آپ کر لیا کریں۔ یہ جی اس کی فرنٹ سائڈ آ جائے گی، قریب سے بھی اگین عرض کرتا چلو اس کو دیکھیں گے، اس کے کام کو دیکھیں گے، کوالٹی انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو پسند آ جائے گی۔ ٹروزر 2.5 میٹر کا ہی ٹروزر ہو گیا، شرٹ کی میجرمنٹ تقریباً 3.25 میٹر چلی جاتی ہے جب اس کے سلیوز فرنٹ اور بیک علیحدہ علیحدہ سے کروائی جائیں، تقریباً میرے خیال سے یہ 3.25 میٹر پر شرٹ ہو گئی تھی۔ یہ اس کے ٹروزر کے موٹیو، مطلب موٹیو سے مراد یہ ٹروزر کے اوپر ہی کام ہے، کوالٹی انشاءاللہ اگر آپ اس کو قریب سے پھر دیکھ لیں گے تو آپ کو پسند آئے گی، کافی رفنس ہے، بہترین ہے۔ یہ اس کی بیک سائڈ آ جائے گی، یہ ہاف ہے، اوپن کریں گے تو یہ ڈبل ہو جائے گی۔ یہ اس کے سلیوس آ جائیں گے، سلیوس بھی سب آپ دیکھیں گے بورنگ ہے، سٹیچ اس کے بہترین ہے۔ لاسٹ پہ اس کا دوپٹہ دکھا دیتے ہیں، یہ اس کا دوپٹہ آ جائے گا، دوپٹہ اگین کرتا چلو یہ بھی بیمبر بہترین ہے، سافٹ ہے، سر پہ ٹکنے والی ہے، تو اس کے اوپر بھی اگر آپ کام دیکھیں گے، سائڈ پہ بھی یہ بریک بارڈر ہے، اس سائڈ پر بھی بنا ہو گیا، درمیان میں موٹیو ہیں، پرنٹڈ بھی ہیں اور امبرائڈری کی ہوئے بھی ہے۔ لاسٹ ڈیزائن یہ والا آ جائے گا، کوشش کیا کریں اپنا آرڈر ڈائریکٹ ویب سائٹ پر پلیس کروا لیا کریں، ویب سائٹ ہے www.binnisar.com، بالفرض آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ نیو ارائیول پر کلک کر لیا کریں، جیسے آپ نیو ارائیول پر کلک کریں گے انشاءاللہ آپ کے سامنے نیا سٹاک جو بھی اویلیبل ہوا آ جائے گا۔ یہ جس کی فرنٹ آ جائے گی، باقی بیک بازو سارے ویسے امبرائڈڈ ہوں گے، دوپٹہ دکھا دیتے ہیں کیونکہ دوپٹہ کنٹراسٹ میں ہے، صرف ایک ریکویسٹ ہے منیمم دو سوٹ ملیں گے، کوئی بھی دو سوٹ آپ لے سکتے ہیں،
یا خدا نہ ہستہ کسی کو اگر ان کی چوائس کے مطابق نہ بھی جائیں ناراض بالکل نہ ہوئیے گا, آپ کو یہاں تو ٹرائل کر دیں گے یا آپ واپس دلوا سکتے ہیں اگر آپ کی پسند کے مطابق نہیں آئیں گے. لیکن ریکویسٹ ہے آپ اپنے آرڈر میں یا ایڈ ٹو نوٹ میں لکھ دیجئے گا ڈیزائن نمبر جو بھی آپ کو پسند ہے. ایک عرض یہ کریں گے خدا ناستہ جیسے میں نے پہلے بتایا اگر ڈیزائن ختم ہو گیا ہے اس سے ملتا جلتا وہ ہم بھجوا دیں گے آپ کو. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ محافظ.